بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈز، آج میں آپ کو ہیئر لاس کے بارے میں ہومیوپیتھک کے جرمن کمپنی کے ڈراپس بتاؤں گا اور اس کا طریقہ استعمال بتاؤں گا اور آپ نے کتنی دیر ان کا استعمال کرنا ہے یہ سب بتاؤں گا۔ تو شروع کرنے سے پہلے، جو دوست میرے چینل میں فرسٹ ٹائم آئے ہیں، اگر انہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ وہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کر دیں تاکہ میں جب بھی اپنی نیو ویڈیو ڈالوں تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے۔ تو دوستو، آئیے شروع کرتے ہیں آج کے ٹاپک کے بارے میں۔ دوستو، آج میں آپ کو پی کے نمبر 18 کے بارے میں بتاؤں گا۔ پی کے نمبر اٹھارہ، اگر آپ کو ہیئر لاس کا مسئلہ ہے، آپ کے بال جھڑتے ہیں، ڈینڈرف ہے، بال کمزور ہیں، اگر آپ صبح کے وقت اٹھتے ہیں تو آپ کے بال جو ہیں وہ آپ کے سرہانے کے اوپر کافی سارے گرے ہوئے نظر آتے ہیں، اگر آپ بالوں کو اس طرح پکڑتے ہیں تو ہاتھوں میں بال اکھڑے ہوئے نظر آتے ہیں، اگر آپ کے بال کمزور ہیں اور اگر بال سفید ہو رہے ہیں، اس کے علاوہ ڈینڈرف ہے، خشکی ہے، تو اس طرح کے مراد میں آپ پی کے نمبر 18 کا استعمال کریں۔ اس کے 10-10 ڈراپس، جن میں 3 دفعہ آپ نے تھوڑے سے نیم گرم پانی میں ملا کر استعمال کرنے ہیں، تو آپ کو اس کے بہت ہی شاندار رزلٹس ملیں گے۔ پی کے نمبر 18، اس کی پرائز ہے 550 روپے، اور پاکستان میں یہ آپ کو ہومیوپیتھک کے سٹور سے آسانی سے مل جائیں گے۔ تو دوستو، اس کے علاوہ ایک بات میں اور آپ کو بتا دوں، اگر آپ کو سٹریس اور ٹینشن کے کارن اگر آپ کے بال جھڑ رہے ہیں، اگر آپ کو ٹینشن ہے، نیند ٹھیک طرح سے نہیں آ رہی، آپ کو ٹینشن ہے، تو ساتھ آپ نے اگنیشیا 30 پوٹینسی کا استعمال کرنا ہے۔ یہ میرے پاس ولما شوابے کمپنی کی اگنیشیا 30 پوٹینسی ہے، اس کا طریقہ استعمال کچھ ایسے ہے، آپ نے اس کے 5-5 ڈراپس دن میں 3 دفعہ استعمال کرنے ہیں، اگر چاہیں تو دن میں 2 دفعہ بھی اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ پی کے نمبر 18 میں بھی مکس کر کے اس کا آپ استعمال کر سکتے ہیں، تو اس کا کوئی بھی سائڈ افیکٹس نہیں ہوگا، تو آپ کی ذہنی جو سٹریس ہے، ٹینشن ہے، وہ بھی کنٹرول میں رہے گی اور آپ کے بال جھڑنا انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے بال بہت زیادہ کمزور ہیں، پتلے ہیں اور وائٹ ہو گئے ہیں، تو آپ ایسڈ فاسٹ مدر ٹنچر کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ تھا پھر میرا آج کا ٹاپک۔ اگر آپ کو میرا ویڈیو اچھا لگا ہے تو لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، دوستوں میں شیئر کیجیے گا، واٹس ایپ پر، فیس بک پر، میسنجر پر، تاکہ زیادہ سے زیادہ دوست میرے ویڈیو کا دیکھ کر فائدہ اٹھا سکیں، اور اگر کسی کو ہیئر لاس کا مسئلہ ہے تو وہ پی کے نمبر 18 کا استعمال کر کے اس مرض سے نجات پا سکیں، ہیئر لاس سے اور ڈینڈرف وغیرہ سے۔ فرینڈز، اگر آپ کو میرا واٹس ایپ نمبر چاہیے تو نوٹ کر لیجیے گا، 0315710024۔ اوکے، تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔